अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आज हम जिस नावल का आगाज़ करने जा रहे हैं उसका नाम है आफत और इसकी मुसन्निफ़ा है सबीहा रहमान। हूर आसिया बेगम पूरे घर में अपनी बेटी को ढूंढ रही थी जो अपने पसंदीदा काम में मसरूफ़ थी, और हमारी हूर का पसंदीदा काम है दूसरों का जीना हराम करना। कब से आवाज़ें दे रही हूँ, गज़ब खुदा का, ऐसी लीठ औलाद है मेरी, माँ की पहली आवाज़ पे जो कभी आ गई हो। अरे मेरी प्यारी अम्मी, क्या हो गया है? मैं तो कुरान तक पढ़ रही थी। अच्छा, तो तुम कुरान पढ़ रही थी, तो गले में शोर क्यों था? अरे अम्मी, अब दुनिया के हर शोर के पीछे आपकी शहज़ादी तो नहीं ना हो सकती। ये तो लोगों के अमाल ऐसे हैं जिनका शोर है। अरे अम्मी, कान तो छोड़ें प्लीज़। तुम बता रही हो कि नहीं? अच्छा, कान तो छोड़ें, फिर बताती हूँ। अरे अम्मी, वो साथ वाला गुड्डू है ना, वो मेरे साथ क्रिकेट नहीं खेल रहा था तो मैंने उसे 2 थप्पड़ लगा दिए, तो इसने अपनी बेसुरी आवाज़ में रोना शुरू कर दिया। अब इसमें मेरी क्या गलती है? अरे अम्मी, मार क्यों रही हैं? इतनी नालायक औलाद है मेरी। लोगों की बेटियां इतने सलीके वाली होती हैं और एक मेरी हूर है जिसमें अक्ल नाम की कोई चीज़ नहीं। अरे अम्मी, आपको तो फ़ख्र होना चाहिए, शुक्र करें कि मैं आपके घर पैदा हो गई, नहीं तो मूड तो मेरा किसी शहज़ादे के घर पैदा होने का था। अम्मी का हाथ जूते तक जाते देखकर हूर वहाँ से बोतल के जिन की तरह गायब हो गई थी। आइए आइए, अरे शर्माइए नहीं, अपना ही घर समझिए। जी, तो ये है खान हाउस। इस घर के मालिक है शराफत खान, उनकी अहलिया है खुर्शीदा बेगम। इनके 2 बेटे हैं जो दोनों शादीशुदा हैं और अपनी अपनी फैमिली के साथ इसी घर में रहते हैं। बड़े बेटे सदाकत खान और उनकी बेगम सुमेरा खान हैं। इनके 3 बच्चे हैं, 2 बेटे गुलरेज़ खान, गुलजार खान, बेटी शानज़े खान, जो अपने खाला साथ फहद के साथ रिश्ता अज़दवाज में बंधने वाली है। इस घर के छोटे बेटे नज़ाकत खान हैं। इनकी बीवी है आसिया बेगम। इनकी 2 जुड़वा बेटियां हैं, ईशा खान, जिनकी मंगनी अपने तायाजाद गुलरेज़ से हुई है। इनकी छोटी बेटी है हुरैन खान, जी हमारी हूर, जिनसे आप मिल चुके हैं, हूर जिसे सारे ख़ानदान वाले आफत कहते हैं। नज़ाकत साहब, मैं कह देती हूँ, अपनी लाडली को समझा दें, जिसकी शरारतें बढ़ती जा रही हैं। अरे बेगम, क्यों मेरी बेटी के पीछे पड़ी रहती हो? मासी। जी साहिब, जाइए और ईशा और हूर को बुला कर लाइए। जी साहिब। अरे बेटियाँ, आपको साहिब बुला रहे हैं। जी मासी, आ रहे हैं, ईशा ने शाइस्तगी से जवाब दिया। हूर और ईशा सीढ़ियाँ उतर रही थी। ईशा तो सीढ़ियाँ उतर रही थी, मगर आफत हूर रेलिंग से लटक कर नीचे आ रही थी। अरे हूर, कभी तो इंसान बन जाया करो, तमीज़ से सीढ़ियों से उतरो। अरे मोटी, तू तो उतर नहीं सकती रेलिंग से, तो मुझसे क्यों जलती है? मरो तुम, ईशा ने जल कर कहा और अपने बाबा के पास पहुंच गई। आसिया बहन ठीक कहती थी कि हूर का ताल्लुक बंदरों की नस्ल से था, फिर ही इनसे बिछड़कर इंसानों में आ गई। बाबा, आपने मुझे बुलाया? अरे मेरी जान कैसी है? मैं तो फिट हूँ बाबा, आप सुनाइए। हाँ, ये तो ठीक ही होगी, दूसरों का जो जीना हराम कर रखा है इसने। अरे बाबा, ये जो आपकी बीवी है ना, ये मेरी शोहरत से जलती है। आपकी बीवी से क्या मतलब है? मैं माँ हूँ तुम्हारी, आसिया ने हूर का कान पकड़ते हुए कहा। अरे आसिया बहन, ये बात बात पर मेरा कान ना पकड़ लिया करें, बाबा बचाएं ना। अरे छोड़ दे मेरी बेटी को। हूर मौका पाते ही नज़ाकत साहब के पास भाग गई। हूर और ईशा, जी बाबा। बेटा, तुम लोगों के इम्तिहान हैं, तैयारी कैसी है? जी बाबा, बहुत अच्छी है, ईशा ने जवाब दिया। और हूर, आपकी? जी बाबा, इस पर टॉप मैं ही करूँगी। हाँ, जैसे हर साल करती हो, ईशा ने जवाब दिया। अरे वो तो मैं तेरी वजह से टॉप नहीं करती, कि अगर मैं टॉप कर गई तो तेरा क्या बनेगा? हाँ, तुम्हें क्रिकेट से फुर्सत मिले तो तुम कुछ करो ना। देख, मेरी क्रिकेट को दरमियान में ना ला। अरे बच्चों, चुप करो और जाकर पढ़ो। बाबा की आवाज़ पर दोनों कमरे में भाग गई। ईशा और हूर दिखने में बिल्कुल एक जैसी थी, बस इनकी आंखों का रंग मुख्तलिफ था। सफ़ेद रंगत, लंबे बाल, ऊंचा कद। हूर की आंखें नीली और ईशा की सब्ज़ थी। खान हाउस के सहन में खुर्शीद बेगम अपने पोते पोतियों और बहुओं के साथ बैठी थी। हूर गेट से दाखिल हुई, जीन्स शर्ट पहने, हाथ में बैट पकड़े अपने क्रिकेट एकेडमी से आ रही थी। आसिया बेगम के लाख मना करने के बावजूद नज़ाकत साहब ने हूर को क्रिकेट एकेडमी जाने की इजाज़त दे दी थी। इतने में सदाकत साहब भी वहाँ आ गए। नज़ाकत साहब भी ऑफिस से आ गए थे और वही सबके साथ बैठ गए। अरे दादी जान। जी दादी की जान। यार दादी, आप इतनी खूबसूरत हैं, आपने दादा से शादी क्यों की? है क्या मतलब है तुम्हारे लड़की? दादा जान ने गुस्से से पूछा।
अरे मर गई, दादा जान आप भी यहीं मौजूद थे? हाँ, तो क्या कह रही थी अपनी दादी से? कुछ नहीं दादा जान, मैं तो, हाँ वो दादा जान मुझे पूछना था कि आप अभी तक इतने जवान कैसे हैं? दादा जान ने अपनी जवानी के किस्से सुनाने ही लगे थे कि दादी जान ने टोक दिया। अरे सुनते हो गुलरेज भाई, हमारे होने वाली भाभी कहाँ हैं? हून ने आँख दबाते हुए गुलरेज से पूछा। वो किचन में काम कर रही हैं, तुम भी कोई कर लिया करो। गुलरेज ने झट से जवाब दिया। जोरू का गुलाम कहीं का, और कौन सा पीछे रहने वाली थी? दादा जान ने नज़ाकत साहब और सदाकत साहब को मुखातिब किया। सदाकत, कल शानजे के ससुराल वाले तारीख लेने आ रहे हैं, सारी तैयारी मुकम्मल है ना? जी अब्बा जी, सारी तैयारी मुकम्मल है, दोनों बेटों ने जवाब दिया। ठीक है आसिया बेटा, सुमेरा बेटा, घर के सारे इंतजामात मुकम्मल होने चाहिए। जी अब्बा जी। सब बड़े अपने अपने कमरों में चले गए तो बच्चा पार्टी वही बैठी रही। ईशा भी काम ख़त्म करके वही आ गई थी। शानजे आपी, आपने लव मैरिज क्यों नहीं की? अरे हूर, प्यार वही है जो शादी के बाद हो, शादी से पहले कोई प्यार नहीं होता। ऐवी नहीं होता, ये अपने भाई से पूछिए ना जो गोड्डे गोड्डे इश्क में डूबा है। गुलरेज हूर का इशारा समझकर और फैल गया। हाँ हाँ पूछो, क्या पूछना है? प्यार के बारे में, गुलरेज ने ईशा की तरफ देखते हुए कहा, जिसने आंख झुका ली थी। हाँ हाँ इससे पूछो, ये तो मोहब्बत का अब्बा लगा है ना। गुलजार की बात पर सब हंसने लगे। गुलरेज मुंह बनाकर कमरे में चला गया। चलो तुम सब भी उठकर जाकर सो जाओ, सुबह उठकर काम भी करने हैं। गुलजार की आवाज़ पर सब उठकर अपने अपने कमरे में चले गए। अगले दिन घर में गहमा गहमी थी। सुमेरा आसिया मासी के साथ मिलकर खाना बना रही थी। अम्मी अम्मी, गुलजार किचन में दाखिल हुआ। क्या है, क्यों घर सर पे उठा रहे हो? वो अम्मी मुझे चाय पीनी है, अब भी बहुत काम है, बाद में बना दूंगी। लेकिन अम्मी, अरे हूर बात तो सुनो। जी भाई, वो मुझे एक कप चाय तो बना दो। उफ, ये क्या बोल दिया आपने? गुलजार भाई, ऐसे लो क्वालिटी के काम हूर दी ग्रेट ने कभी नहीं किए। इतने में हूर को आसिया बेगम की फ्लाइंग चप्पल आकर लगी। अरे अम्मी, जितना आपका निशाना पक्का है ना, आप पाकिस्तान क्रिकेट टीम ज्वाइन कर लें, कम से कम रन आउट तो कर दिया करेंगी ना आप। हूर अपनी ज़ुबान बंद करके भाई को चाय बना कर दो, नहीं तो। अच्छा आसिया बहन, बना रही हूँ, आप अपने हाथों को जहमत नहीं दीजिएगा। वैसे ताई जान, ये शानजे बाजी के ससुराल वाले कब तक आएंगे? कसम से बड़ा दिल कर रहा है उनको तंग करने। वो अम्मी ऐसे तो नहीं देखी, मेरा मतलब था उनको देखने का बहुत दिल है। मैं गुलजार भाई को चाय देकर आई। अम्मी के मुसलसल घूरने पर हूर वहाँ से रफू चक्कर हो गई। गुलजार भाई, अरे हूर कभी तो दरवाजे पर दस्तक देकर आ जाया करो। अरे मैं अपने घर में क्यों इजाज़त लेकर आऊँ? हाँ लेकिन ये मेरा कमरा है। हाँ तो चाय पीनी है कि नहीं? अरे पीनी है ना। ठीक है, पहले वादा करे कि मुझे आइसक्रीम ला कर देंगे, फिर दूंगी चाय। आज तो बहुत काम है, कल ला दूंगा। अच्छा, चाय भी कल मिल जाएगी। उफ, अच्छा शाम को चलेंगे पक्का। हाय भाई, आप कितने अच्छे हैं। हाँ इतना ही अच्छा है तो शादी से इनकार क्यों किया तुमने? जवाब गुलरेज की तरफ से आया था। ओ, इश्क में गोडे गोडे डूबे हुए इंसान बाबा अपनी एक बेटी दे रहे हैं ना, यही काफ़ी है। और वैसे भी मैं ऐसे इंसान से शादी करूंगी जो मुझसे कोई काम ना करवाए, और ऐसा इंसान तुम्हें इस दुनिया में नहीं मिलेगा। गुलरेज बोला। ऐवी नहीं मिलेगा, मेरे सपनों का शहजादा ज़रूर मिलेगा। मैडम, निकल आ अपने शहजादे की दुनिया से और नहा कर कपड़े तब्दील कर ले। चाची जान बोल रही है, शानजे ने आकर इतला दी है। हाँ तुम सब मुझसे जलते हो, देखना सारी दुनिया जलेगी जब मैं अपने शहजादे के साथ चलूँगी। सब हूर की बात पर कहकहे लगाने लगे। देख लूँगी सबको। अरे गुलरेज, गुलजार, जाओ देखो मेहमान अब तक आए क्यों नहीं, घर का रास्ता ना भूल गए हो। जी अम्मी, जाते हैं। 10 मिनट बाद गुलरेज मेहमानों के साथ घर में दाखिल हुआ। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हो समीना? मैं ठीक हूँ बाजी, आप कैसी हैं? अरे बच्चों कहाँ हो, जल्दी आओ। अरे गुलरेज, तुम लड़कियों को लेकर आओ, हम तब तक ड्राइंग रूम में बैठे हैं। अरे शानजे बाजी, आपके ससुराल वाले आ गए हैं, हूर ने कमरे में दाखिल होते हुए कहा। या अल्लाह बाजी, मुंह तो धो लेती, जान निकाल दी, हूर ने आंख दबाते हुए कहा। क्या मैं ठीक नहीं लग रही ईशा? अरे बाजी, आप बहुत प्यारी लग रही हैं, इस आफत की बातों पर यकीन ना करें। अरे लड़कियों बस करो भूतनियाँ बनना, अम्मी कब से बुला रही हैं। हाँ गुलरेज भाई, खुद तो आप जकूटा के भाई बनाए हैं, अब हमें भी तो अपनी बहनें लगने देना। अस्तगफार। हूर ईशा को तो मेरी बहन ना बना। गुलरेज की बात पर हूर इसे मुंह चढ़ाकर भाग गई। हाँ वैसे बात तो बिल्कुल ठीक करके गई है हूर, बस करो सब और चलो। गुलरेज ने ईशा को देखते हुए कहा, जो ब्लैक ड्रेस में हल्का सा मेकअप करके बहुत प्यारी लग रही थी।
کم تو ہمارے گلریز خان بھی نہیں جو وائٹ شلوار قمیض میں کسی شہزادے سے کم نہیں لگ رہے تھے۔ شانزے باجی کی شادی اگلے مہینے کی 5 تاریخ کو ہونا قرار پائی ہے۔ حور پورے گھر میں سب کچھ چلا چلا کر بتا رہی تھی، ارے حور کبھی تو انسانوں کی طرح کوئی بات کر لیا کرو بیٹا۔ مہمانوں کی وجہ سے آسیہ بہن حور کا لحاظ کر رہی تھی، ورنہ ہاتھ تو ان کا بار بار چپل کی طرف جا رہا تھا۔ امی کے ارادوں کو بھاپتے ہوئے حور وہاں سے بھاگ گئی۔ آخر کو اس نے یہ خبر گلی میں بھی تو نشر کرنی تھی۔ گھر میں شادی کی تیاریاں شروع ہو چکی تھی، لڑکیوں کے بازاروں کے چکر ختم نہیں ہو رہے تھے۔ ایسے میں بس حور ہی تھی جو آرام سے ٹی وی دیکھ رہی تھی۔ حور جی امی میں بس آ رہی تھی۔ ہاں مجھے پتا ہے جو تم آ رہی تھی۔ ارے امی وہ چپ کرو، سارا دن گھر سے باہر رہتی ہو، یہ کرکٹ کا بھوت کب تک اترے گا تمہارے سر سے؟ والدہ حضور جب تک یہ سر سلامت ہے یہ بھوت تو نہیں اترے گا۔ ارے امی خدا کے لیے آپ چپل نہیں پہنا کرے، مجھے پکڑا دیا کرے، میں خود ہی اپنے سر پہ مار لیا کروں گی، آپ کیوں زحمت کرتی ہیں؟ اپنی زبان کو آرام دو اور جا کے کچن میں کام کرو۔ اتنی ڈیٹھ اولاد میں نے کبھی نہیں دیکھی، پتہ نہیں کون سے گناہ ہو گئے مجھ سے جو بدلے میں یہ لڑکی ملی مجھے۔ ارے امی یہ تو گناہ کرنے سے پہلے سوچنا چاہیے تھا، اب کیا فائدہ؟ حور امی آسیہ بیگم عیشا کی آواز پر پلٹ گئی، نہیں تو آج حور کی خیر نہیں تھی۔ امی وہ ماموں کی کال ہے، لاؤ فون دو۔ عیشا کی بات سن کر آسیہ کا سارا غصہ ختم ہو گیا تھا، آخر کال ان کے اکلوتے لاڈلے بھائی کی جو تھی۔ السلام علیکم، کیسے ہیں آپ بھائی جان؟ جی یہاں سب ٹھیک ہے۔ ارے سچی بھائی، حامد امریکہ سے واپس آ رہا ہے؟ اور حامد کے نام پر حور کے کان کھڑے ہو گئے تھے۔ وہ پہلا انسان تھا جس سے بن دیکھے حور کو اللہ واسطے کا بیر تھا، اور وجہ اس کی امی کی حامد سے بے انتہا محبت تھی۔ ہاں تو آج جائیے ایک بار شہزادہ گل فام میں بھی تو دیکھوں یہ کیا ہے جو ہر کوئی حامد کرتا رہتا ہے۔ اس کا جینا حرام نہ کیا تو میرا نام حور نہیں، آفت حور نام ہے میرا، یاد رکھو گے تم شہزادے گل فام۔ شانزے کی شادی کی ڈھولکی شروع ہو گئی تھی، لڑکیاں بڑے جوش سے گانے میں مصروف تھیں۔ مہندی رچے گی تیرے ہاتھ، ڈھولک بجے گی ساری رات، جاگ کر تم ساجن کے ساتھ، بھول نہ جانا یہ دن رات۔ ارے لڑکیوں بس کرو، تم لوگوں کی خوفناک آوازیں سن کر ہم بیچارے ڈر رہے ہیں، گلریز نے لاؤنج میں داخل ہوتے ہوئے کہا۔ گلریز بھائی ہماری آوازیں اتنی بری ہیں تو آپ اپنی سریلی آواز میں کچھ سنا دینا، حور نے جھٹ سے جواب دیا۔ ہاں ابھی سناتا ہوں، کالج میں لڑکیاں مرتی تھیں میری آواز سننے کے لیے۔ ارے بھائی وہ آپ کی آواز سے نہیں، آپ کی بدبو سے مرتی ہوں گی جو مہینہ نہ نہانے کی وجہ سے آپ سے آتی ہے۔ حور کی بات پر سب ہنسنے لگے۔ دیکھ لڑکی مجھے ہلکا نہ لینا۔ اچھا بھائی اب سنائے بھی، ہم ڈرنے کے لیے تیار ہیں۔ ہاں ذرا ڈھولکی بجاؤ گوریوں، میرے سنگ گاؤ گوریوں۔ بس خدا کے لیے بھائی چپ کر جا، نہیں تو ہماری سننے کی صلاحیت ختم ہو جائے گی۔ ارے حور اب گانا تو پورا کرنے دو مجھے۔ نہیں ہماری توبہ، اتنی بے سری آواز میں اپنی زندگی میں نے کبھی نہیں سنی۔ ارے آپ سے اچھا تو باتھ روم سنگر گا لیتے ہوں گے۔ ارے عیشا شانزے تم بتاؤ کیا میری آواز اچھی نہیں ہے؟ بتاؤ ذرا۔ دیکھیے گلریز بھائی میں تو آپ کی بہن ہوں تو سچ ہی بولوں گی، ماشاءاللہ انتہائی بری آواز ہے آپ کی۔ واہ باجی شانزے کیا بات کہی ہے، آج لگی ہیں آپ میری بہن۔ ارے تم دونوں تو جلتی ہو مجھ سے۔ عیشا تم بتاؤ کیسی ہے میری آواز؟ بہت پیاری آواز ہے آپ کی۔ استغفار اللہ کا خوف کر عیشا، اتنا بڑا جھوٹ۔ ارے بچوں تم لوگ سوئے نہیں ابھی تک، رات کے 3 بج گئے ہیں۔ دادا جان کی آواز پر سب کی چلتی ہوئی زبانوں کو بریک لگ گئی تھی۔ دادا جان ہم سونے لگے تھے، یہ گلریز بھائی آ گئے تو۔ ٹھیک ہے چلو بھاگو سب کمروں میں، اب آواز نہ ہے مجھے کسی کی۔ جی دادا جان۔ سب اپنے کمروں میں بھاگ گئے سوائے حور کے جو دادا جی کو گھور رہی تھی۔ دادا جان دیکھیے میں ہوں آپ کی لاڈلی، آپ کی باتیں کسی کو نہیں بتاؤں گی، آپ مجھے سچ بتا دیں اس ٹائم آپ کمرے سے باہر کیوں ہیں؟ ایسا کیا کیا جو دادی نے کمرے سے نکال دیا؟ حور نے آنکھ دباتے ہوئے پوچھا۔ دادا جی جو بڑے غور سے حور کی بات سن رہے تھے اس کی آخری بات پر ہوش کی دنیا میں آئے۔ ارے نالائق بتاتا ہوں تمہیں، رکو ذرا، اب بھاگ کیوں گئی ہو؟ دادا جان میں سب کو بتاؤں گی، آپ کو دادی نے کمرے سے نکال دیا۔ حور دادا جان کو تنگ کرتے کمرے میں بھاگ گئی۔ دادا جان پیچھے اسے مسکراتے ہوئے دیکھ رہے تھے اور سوچ رہے تھے ان کی بوتی سچ میں آفت ہے۔ جیو تو اس پل ایسے جیو جیسے کہ آخری ہو، اپنا ہر دن ایسے جیو جیسے کہ آخری ہو۔ وہ لائن میں پودوں کو پانی دے رہی تھی، اچانک گیٹ کھلنے کی آواز پر پلٹ کر دیکھا تو دیکھتی رہ گئی۔ ارے کہاں منہ اٹھا کے چلے آ رہے ہیں؟
हूर ने उस नौजवान को सर से पांव तक देखा। ब्लैक जीन्स शर्ट पहने, बालों को सलीके से जेल से सेट किए हुए, अपनी डार्क ब्राउन आंखों के साथ वो किसी हीरो से कम नहीं लग रहा था। भाई शक्ल से तो पढ़े लिखे लग रहे हो, शर्म नहीं आती लोगों के घर घुसकर चोरी करते हुए? एक्सक्यूज़ मी, मैं कोई चोर नहीं हूँ, मैं यहाँ अपनी फुफ्फो को मिलने आया हूँ। अरे आप हूर दी ग्रेट को पागल बना रही हैं। यहाँ कोई फुफ्फो नहीं रहती, यहाँ बस मम्मियाँ रहती हैं। क्या क्या कौन रहता है यहाँ? मम्मियाँ, मेरी मम्मी, ताई अम्मी और दादी अम्मी हुई ना मम्मियाँ। उफ़, आप पागल तो नहीं, मुझे मेरी फुफ्फो से मिलना है। हूर हूर, जी मम्मा। अरे कौन है गेट पे? पता नहीं, कोई डैशिंग सा चोर है। क्या बकवास कर रही हो? हटो, मैं देखती हूँ। अरे मेरी जान, मेरा बच्चा, कैसे हो तुम हामिद? फुफ्फो मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसी हैं? और ये पागल लड़की कौन है? ओह, तो ये है शहज़ादा गुलफाम, शक्ल से तो इंसान ही लगता है, कमीना। हूर ने दिल में सोचा। अरे बेटा, ये हूर है तुम्हारी कज़न, इसने कुछ उल्टा सीधा तो नहीं बोला तुम्हें? हामिद गहरी नज़र से हूर को देखता रहा। अरे नहीं फुफ्फो, इसने मुझे कुछ नहीं बोला, वो मैंने इसे पहचाना नहीं, छोटी सी थी जब मिला था इनसे। ईशा कहाँ है? अरे बेटा आओ ना अंदर, चलो सबसे मिलवाती हूँ तुम्हें। जी। अम्मी के अंदर जाते ही हूर हामिद से मुखातिब हुई। पागल किसे बोला आपने? हाँ, ज़ाहिरी बात है, जो पागल है उसे ही पागल बोलूँगा ना। देखिए मेरे मुंह नहीं लगे, नहीं तो अच्छा नहीं होगा। अरे इतनी दूर खड़ा हूँ तुमसे, इसे मुंह लगना तो नहीं कहते? मुझसे दूर ही हच्चे हैं आप, नहीं तो जानते नहीं आप मुझे, आफत कहते हैं मुझे, जीना हराम कर दूँगी आपका। हूर हामिद का जवाब सुने बिना वहाँ से भाग गई। अरे आफत, मुझे भी हामिद खान कहते हैं, छोड़ूंगा तो मैं भी नहीं, इस आफत के मुंह तो लगना ही पड़ेगा अब। और हामिद बेटा, अब आगे क्या करने का इरादा है? जी दादा जान, आगे अब अपना बिज़नेस संभालूंगा बाबा के साथ। अरे हामिद बेटा, शाइस्ता बहन कैसी है? आती नहीं वो तो? जी सुमेरा आंटी मामा आएंगी कुछ दिनों तक मिलने, सबीन भी फुफ्फो से मिलने का बोल रही थी। सदाकत साहब और नज़ाकत साहब लाउंज में दाखिल हुए, हामिद को देखकर बहुत हैरान हुए। अरे माशाल्लाह, आज तो हामिद बेटा आया हुआ है। बेटा आपको कैसी याद आ गई पाकिस्तान की? जी अंकल, वहाँ तो बस स्टडी करने गया था, अब मुकम्मल हो गई तो पाकिस्तान ही आना था। चलो अल्लाह पाक बेहतर करे। अरे हूर इधर आओ। जी अम्मी। बेटा हामिद के लिए चाय बनाओ। अम्मी मुझसे नहीं होती ये काम, मैं क्रिकेट खेलने जा रही हूँ, और वैसे भी ऐसे लोगों के लिए मैं कुछ नहीं बनाती। अरे अम्मी कान तो छोड़े, नहीं ये ऐसे लोगों से क्या मतलब था तुम्हारा? अरे मैं नहीं बनाऊंगी इस हिटलर के लिए चाय, उन्होंने मुझे पागल बोला। हूर की बात पर हामिद इसे देखकर हंसने लगा। अरे यार हामिद, तुमने कितना सच बोला, कसम से मज़ा आ गया। गुलरेज ने हंसते हुए कहा। गुलरेज भाई, आपको वो लड़की तो याद होगी जिसने आपको लंगूर बोला था? मैं ईशा को सुनाती हूँ पूरा किस्सा। हूर की बात सुनकर गुलरेज की हंसी को ब्रेक लग गई। देखो हूर, आओ चलो आइसक्रीम खाने चलते हैं। मुझे नहीं खानी, ईशा मुझसे बात पूछनी हुई तो पिज़्ज़ा मंगवा के रखना मेरे लिए। हूर ने गुलरेज को देखकर मुंह चिढ़ाया और भाग गई। गुलरेज, ये हूर कौन सी बात कर रही थी? ईशा ने फ़ौरन गुलरेज को मैसेज किया। अरे मेरी जान, वो मजाक कर रही थी, इससे तो आदत है तंग करने की, तुम भूल जाओ ना। मुझे मिले, मैं खबर लेती हूँ आपकी। गुलरेज ने ईशा को देखा जो इससे मुंह मोड़ चुकी थी। उफ, किसने बोला था मुझे इस आफत के मुंह लगने का? या अल्लाह मदद कर मेरी। गुलरेज ने दिल में सोचा, जो हूर का मजाक उड़ाकर अब खुद को ईशा के हाथों मरता देख रहा था। अरे ईशा, शानजे उठकर किचन में जाओ और खाना बनाओ, अब हामिद खाना खा कर ही जाएगा। जी दादी जान, हम अभी खाना रेडी करते हैं। अरे नहीं दादी जान, मैं चलता हूँ अब। नहीं नहीं हामिद, तुम आज यहीं रहोगे अपनी फुफ्फो के पास। फुफ्फो के इतने प्यार से कहने पर हामिद इनकार नहीं कर सका। हूर क्रिकेट खेल के वापस अपने कमरे में आ रही थी कि किसी से टकरा गई। अरे अरे, अंधे हो आप? ओह मिस्टर, आप अभी तक यहीं हैं? क्या घर वालों ने निकाल दिया था जो अभी तक यही विराजमान है? अरे आफत जी, आप देख के नहीं चल सकती क्या, या वैसे ही हैंडसम लड़के को देख के होश खो दिया? ओ हेलो, शक्ल देखिए अपनी। हूर का टेस्ट इतना बुरा नहीं है जो सड़े हुए करेले को देख के होश खो दे। ओ मैडम, लड़कियां मरती हैं इस चेहरे पे। हा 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 हा, हाँ वो आपका चेहरा देख के डर के मर जाती होंगी, आए बड़े हीरो। अरे हूर, तुम आ गई? ईशा ने लाउंज में आते हुए कहा। हामिद भाई, मैं आपको ही बुलाने आई थी, डिनर रेडी हो गया है, आ जाइए। और हूर तुम भी आ जाओ। अच्छा मैं आता हूँ। अच्छा ईशा सुनो। जी भाई। ये तुम और हूर जुड़वा हो ना? जी भाई। अरे कसम से यकीन नहीं होता, तुम इतनी सुलझी हुई और ये पूरी जंगली बिल्ली है।
حامد کی بات سن کر حور اس کے پیچھے بھاگی جو اس کے ارادوں کو بھاپتے ہوئے بھاگ گیا تھا۔ ارے حامد بیٹا، ٹھیک سے کھانا کھاؤ آپ۔ جی پھپھو میں کھا رہا ہوں۔ یار عیشا، ہاں بول۔ یار یہ شہزادہ گلفام آدھے گھنٹے سے ٹھونس رہا ہے اور امی ابھی بھی اسے بول رہی ہیں ٹھیک سے کھاؤ۔ حور نے عیشا کے کان میں گھستے ہوئے کہا، ارے حور چپ کر، امی نے سن لیا تو اچھا نہیں ہوگا۔ ارے یار میں سوچ رہی تھی اگر یہ آلو کھا کے پھٹ گیا تو صفائی کون کرے گا؟ حور کی بات پر عیشا نے بڑی مشکل سے اپنی ہنسی روکی تھی۔ حور، جی دادی جان۔ بیٹا پہلے انسانوں کی طرح کھانا کھا لو، پھر اپنے شیطانی دماغ کے گھوڑے دوڑا لینا۔ دادی جان کی بات پر سب ہنسنے لگ گئے۔ سب سے زیادہ دانت حامد کے نکلے جسے حور نے کھا جانے والی نظروں سے دیکھا تھا۔ گلزار بھائی، گلریز بھائی، شانزے آپی، سب میری بات سنیں۔ کل ہمارے گھر مہندی کا فنکشن ہے اور گھر میں کوئی رونق نہیں ہے یار۔ ہاں حور، بول تو تم صحیح رہی ہو، گلریز نے جواب دیا۔ ہاں تو پھر آج رات جگراتا کرتے ہیں، کوئی بھی نہیں سوئے گا اور پوری رات ڈھولکی بجائیں گے، گانے گائیں گے، ڈانس کریں گے، کھائیں گے۔ اوف، سوچ کے ہی مزہ آ رہا ہے۔ ٹھیک بول رہی ہوں نا؟ حور نے سب سے پوچھا۔ سب اسے کھا جانے والی نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ اچھا شاید میں کچھ زیادہ بول گئی، چلے سب بڑے سو جائیں، ہم ینگ جنریشن جاگتے رہیں گے، ٹھیک ہے نا؟ سب بڑے کھانا کھا کے اپنے اپنے کمروں میں چلے گئے تھے۔ نہیں بالکل نہیں، صبح بہت کام ہے، صبح نکاح ہے اور شام کو مہندی کا فنکشن۔ میری طرف سے معذرت، مجھے بہت کام کرنے ہیں، گلزار نے جواب دیا۔ اوف گلزار بھائی، آپ تو شروع سے ہی بورنگ ہے۔ اور باقی سب بتائیں؟ حور نے باقی سب سے پوچھا۔ حور، مجھے صبح پارلر جانا ہے تو جلدی سونا ہے، شانزے نے بولا۔ اور مجھے شانزے آپی کے ساتھ جانا ہے، عیشا نے جواب دیا۔ اور مجھے عیشا اور شانزے کو پارلر لے کر جانا ہے، گلریز نے جلدی سے جواب دیا۔ ایک حور، اب بس تم اور حامد رہ گئے ہو، تم دونوں کر لو جگراتا، گلزار نے حور کو چڑھاتے ہوئے کہا۔ ہاں حور، میں فارغ ہوں، ہم دونوں جگراتا کرتے ہیں۔ ارے میں لعنت بھیجتی ہوں ایسے جگراتے پہ، اس شہزادے گلفام کے ساتھ بیٹھنے سے اچھا ہے میں سو جاؤں۔ اور ہاں اب سب یاد رکھنا، مجھ سے کوئی امید نہ رکھنا۔ حور کہتے ہوئے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ حامد ایک ہی دن میں سب کے ساتھ گھل مل گیا تھا۔ اچھا یار میں چلتا ہوں، پھپھو کو میری طرف سے سوری بول دینا، حامد نے اٹھتے ہوئے کہا۔ ارے یار تم تو رات یہاں رہنے والے تھے۔ نہیں، اب انشاءاللہ کل مہندی کے فنکشن پہ ملاقات ہوگی، اب اجازت دو۔ اوکے یار، اللہ حافظ۔ اچھا اٹھو، اب حور کو منا کر لائیں، وہ خاموش ہو تو ہمارا گھر گھر نہیں لگتا، گلزار نے اٹھتے ہوئے بولا۔ ہاں چلو۔ حور حور حور، ہماری پیاری سی چڑیل اٹھو نا، گلریز نے حور کا تکیہ کھینچتے ہوئے کہا۔ ہاں حور اٹھو نا، دیکھو ہم جگراتا کرنے کے لیے تیار ہیں، عیشا اور حور نے اسے اٹھاتے ہوئے کہا۔ ارے حور اٹھ جانا، دیکھو میں کان پکڑ کے سوری کہتا ہوں۔ گلزار کے سوری کہنے پہ حور جھٹ سے اٹھی۔ اچھا بھائی، ایک شرط پہ مانوں گی میں۔ اچھا کیا بتاؤ؟ آپ ہم سب کو آئس کریم کھلانے لے کے جائیں گے اور ساتھ پیزا بھی، اور مجھے شاپنگ بھی کراؤ گے، منظور ہے تو بتائیں۔ ہاں ٹھیک ہے، چلو سب۔ یاہو، حور نے خوشی سے نعرہ لگایا اور سب ہاتھ پکڑے باہر کی طرف بڑھ گئے۔ وعدہ رہا دوستوں، ہوں گے نہ جدا ہم، حور عیشا اور شانزے کو گلے لگاتے ہوئے گنگنا رہی تھی۔ گھر میں افراتفری کا ماحول تھا، شانزے کا نکاح صبح ہی ہو گیا تھا، اب مہندی کے لیے سب ہوٹل میں جانے کی تیاری کر رہے تھے۔ حور میں کہہ دیتی ہوں تم یہ لہنگا پہن کے ہی مہندی میں جاؤ گی۔ ارے آسیہ بہن کچھ خدا کا خوف کر لے، آج تک میں لڑکیوں والے جوتے تک نہیں پہن سکی، یہ ٹینٹ کیسے سنبھالوں گی؟ آرام سے جین شرٹ پہنتی ہوں، آخر ڈانس بھی تو کرنا ہے۔ میں تمہاری ٹانگیں توڑ دوں گی اگر تم کوئی بندروں والی حرکتیں کی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ دیکھو عیشا کتنی پیاری لگ رہی ہے، ماشاءاللہ۔ ہاں ایسا لگ رہا ہے چھوٹا ہاتھی پاگل ہو گیا ہے جو ایسے کپڑے پہن کے گھوم رہا ہے۔ ہاں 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 ہاں۔ تم تو جلتی ہو مجھ سے۔ ہاں تم میں ایسا جلنے والا ہے کیا؟ وہ تو تمہیں اس لیے سب پیارا کہتے ہیں کیونکہ تمہیں میری شکل ملی ہے، نہیں تو تو نے کرنانی چڑیل ہی لگنا تھا، حور نے عیشا کو چڑھاتے ہوئے کہا۔ امی دیکھ لیں اسے، حور زبان بند کر کے لہنگا پہن کے آؤ۔ آسیہ بہن آپ مجھے مار دیتی، میرا سر قلم کر دیتی، مجھے پھانسی دے دیتی، ہائے مگر یہ ٹینٹ پہننے کو نہ کہتی۔ حور کی بات مکمل ہونے سے پہلے آسیہ بہن کا جوتا آ کر اس کا بازو سیک چکا تھا۔ یار آسیہ بہن بتا کے تو مار دیا کریں، بندہ جوتا کیچ ہی کر لیتا ہے، بکواس بند کر لے حور کی بچی۔ ارے واہ امی، آپ نانی بھی بن گئی اور مجھے پتہ بھی نہیں لگا،
اف کیسی ہے میری بیٹی، اف، اور اس کے والد حضور کہاں ہے؟ یا اللہ ہور، میں تمہاری زبان کھینچ لوں گی، ہاں ہاں ہاں۔ کیوں امی، میری زبان اور لمبی کرنی ہے کیا؟ امی ابھی ہور کی عزت کرنے ہی لگی تھی کہ نزاکت صاحب کی آواز پر خاموش ہو گئی۔ ارے بیگم جی چلیے، ہم سب جا رہے ہیں، بچوں کو بعد میں گلزار لے جائے گا۔ بابا جانی، جی بابا کی جان، مجھے بھی آپ کے ساتھ جانا ہے۔ نہیں، تم پہلے لہنگا پہنو پھر آنا، آسیہ بیگم نے حور کو گھورتے ہوئے کہا۔ چلے نزاکت، لے میری پیاری امی، میں تو کبھی لہنگا نہیں پہنوں گی، آپ کی ساری باتوں کی طرح یہ بات بھی نہیں مانوں گی۔ سب مہمان آ چکے تھے۔ اچانک آسیہ بہن کی نظر دروازے کی طرف گئی اور پلٹنا بھول گئی، کیونکہ وہاں سے ان کی نالائق اولاد، جی جی ٹھیک سمجھے آپ، ہماری آفت حور آ رہی ہیں، بلیک شرٹ اور بلو جینس پہن کے آ رہی تھی۔ حور کو دیکھ کر آسیہ بیگم کا دماغ گھوم گیا تھا۔ حور نے جب امی کی آنکھوں سے آگ نکلتی دیکھی تو امی کو دیکھ کر آنکھ دباتے ہوئے مسز جمیل کی طرف بڑھ گئی۔ ارے کیسی ہیں آنٹی؟ بیٹا میں ٹھیک ہوں، آپ کیسی ہو؟ جی آنٹی میں تو فٹ ہوں، سنا تھا آپ کے شوہر نے 5ویں شادی کر لی۔ ارے آنٹی آپ کے ہسبینڈ تو بڑی ہمت والے ہیں، ارے 5 چڑیلے کیسے سنبھال لیتے ہیں؟ میرا مطلب آپ کو نکال کے 4 چڑیلے۔ حور کی بات سن کر مسز جمیل کے رنگ اڑ گئے تھے، کیونکہ یہ بات انہوں نے کسی کو نہیں بتائی تھی۔ ارے بیٹا آپ کو کس نے بتایا یہ تو جھوٹی خبر ہے۔ ارے آنٹی مجھ سے کیوں چھپاتی ہیں؟ انکل کو اپنی 5ویں بیوی کے ساتھ سب سے پہلے میں نے ہی پکڑا تھا پارک میں، تب سے مجھے دیکھ کے انکل چھپ جاتے ہیں، پتہ نہیں کیوں۔ ارے بیٹا آپ تو میری جان ہو، یہ بات کسی کو نہ بتانا پلیز۔ ہاں ہاں نہ بتانا، میری امی کو جھوٹی شکایتیں لگاتی تھی، میں چھوڑوں گی تو نہیں، حور نے دل میں سوچا۔ ارے آنٹی آپ فکر نہیں کریں، نہیں بتاؤں گی۔ یہ کہتے ہوئے حور سٹیج کی طرف بڑھ گئی۔ اس کے ہونٹوں پہ عجیب سی مسکراہٹ تھی۔ یہ تب ہی ہوتی تھی جب حور کوئی شرارت کرنے کا سوچ رہی ہو، اور مسز جمیل کے سانس مشکل ہو گئے تھے۔ وہ جانتی تھی حور یہ بریکنگ نیوز سب کو دے گی، اور ایسا ہی ہوا تھا۔ فنکشن کے اینڈ پہ سب مسز جمیل سے افسوس کر رہے تھے، بلکہ افسوس سے زیادہ ان کا مذاق اڑا رہے تھے، اور مسز جمیل اس وقت کو رو رہی تھی جب وہ آفت حور کی امی کو جھوٹی شکایتیں لگاتی تھیں۔ حور تمہیں میں بولا تھا ایسے کپڑے پہن کے مت آنا، تم کب میری بات ماننا شروع کرو گی؟ ارے آسیہ بہن جس دن آپ میری بات ماننے لگ جائیں گی اس دن میں بھی آپ کی بات ماننے لگ جاؤں گی۔ میں تمہاری ماں ہوں نالائق، یہ کیا بکواس کی تم نے؟ ہاں او سوری آسیہ بہن، حور دی گریٹ صرف ایک دفعہ ہی بکواس کرتی ہے۔ یا اللہ میرا پاؤں ٹوٹ گیا، اوف اپنا پاؤں ہٹائیں، ارے ہٹا لیں، ارے آسیہ بہن پہلے بکواس بند کر، اچھا اب نہیں بولتی، چھوڑے نا۔ اوف امی پلیز تھوڑا کھایا کریں، آپ کے پاؤں کا اتنا وزن ہے تو آپ کا کتنا ہوگا؟ 1000 کلو۔ حور کی بات سن کر آسیہ بیگم نے زور کا تھپڑ حور کے بازو پہ لگایا تھا، اور حور ہنستی تھی۔ ارے میری پیاری امی، لو یو سو مچ، ہٹ شریر کہیں کی۔ ارے امی دیکھیں ڈانس شروع ہو گیا۔ ہائے فہد بھائی اور آپی کتنے پیارے لگ رہے ہیں، سچ میں دونوں ایک ساتھ بہت پیارے لگ رہے تھے۔ شانزے نے یلو کرتی کے ساتھ گرین اور پنک لہنگا پہنا تھا جو اس پہ خوب جچ رہا تھا، اور فہد نے سفید شلوار قمیض پہنی تھی، وہ بھی کسی ہیرو سے کم نہیں لگ رہا تھا۔ اچھا میں ڈانس کرنے جا رہی۔ آسیہ بیگم نے حور کا بازو زور سے پکڑ لیا تھا۔ خبردار جو تم ہلی بھی تو۔ ارے امی بس ہلکا سا ڈانس کروں گی، جانے دینا۔ یہ ہلکا سا ڈانس کیا ہوتا ہے؟ ارے امی کر کے دکھاتی ہوں، چھوڑے تو میں تیری ٹانگیں توڑ دوں گی۔ ارے آسیہ بہن پلیز نا۔ حور کے ہونٹوں پہ وہی مسکراہٹ ابھری تھی اپنے بابا کو دیکھ کر۔ ارے آسیہ بہن وہ دیکھے آپ کے مجازی خدا کسی عورت کے ساتھ کھڑے خوش گپیوں میں مصروف ہیں۔ کہاں ہے ذرا جلدی بتا۔ ارے وہ دیکھیے اسٹیج کے پاس۔ ان کو ابھی دیکھتی ہوں، اور تب تک تم یہیں رہو گی، ہلنا نہ آئی سمجھ؟ جی امی یہیں ہوں، آپ جائیں، میں آپ پہ سوتن برداشت نہیں کر سکتی۔ چپ کرنا لائق۔ امی کے جاتے ہی حور عیشا شانزے اور فہد کو لے کے ڈانس کرنے کے لیے پہنچ گئی تھی۔ جب آسیہ کی نظر پڑی تو انہوں نے سر پکڑ لیا، یہ شیطان کبھی نہیں سدھر سکتی، انہوں نے دل میں سوچا۔ حور دادی جان سمیرہ امی اور باقی سب کو بھی سٹیج پہ لے آئی تھی سوائے امی کے، کیونکہ وہ جانتی تھی امی کا کیا بھروسہ سٹیج پر ہی جوتا اتار لیتی۔ ارے حور بتا میں کیسا لگ رہا ہوں؟ گلریز نے پوچھا۔ سچی بتاؤں بھائی گھر میں تو آپ پھر بھی انسان لگتے ہیں، آج تو ماشاءاللہ آپ نے دنیا کے سب سے خوبصورت انسان ہونے کا ریکارڈ قائم کر دیا، ہا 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 ہا۔ ارے جا تو ہے ہی آفت چڑیل کہیں کی۔ ابھی ان کی نوک جھوک جاری تھی کہ آسیہ وہاں پریشانی سے آئیں۔ ارے چچی جان کیا ہوا؟ گلزار بیٹا ذرا حامد کو کال کرو، اب تک آئے نہیں وہ۔ ارے آسیہ بہن اچھا وہ شہزادہ گلفام نہیں آیا؟ ہاں
تم چپ کرو حور، گلریز تم کال کرو۔ گلریز نے ابھی موبائل نکالا ہی تھا کہ اسے حامد آتا دکھائی دیا۔ ارے چچی جان، وہ لوگ آ گئے، چلیں ان کو ملتے ہیں۔ ہاں چلو بیٹا، حور تم بھی آؤ۔ اور حور کا موڈ اس گل فارم کو دیکھ کر ہی خراب ہو گیا تھا۔ مجبوری میں اسے امی کے ساتھ جانا ہی پڑا، نہیں تو آسیہ بیگم اس کی کلاس لینے لگ جاتی اس گل فارم کے سامنے، جو حور کو کبھی برداشت نہیں تھا۔ السلام علیکم، کیسے ہیں ماموں جان، مامی جان آپ؟ ارے ہماری گڑیا ہم تو ٹھیک ہیں، ہماری بیٹی کیسی ہے؟ جی میں تو فٹ ہوں۔ ارے سبین بازی آپ اتنی لیٹ کیوں آئیں؟ چلے اب سٹیج پہ چلتے ہیں۔ ارے حور میں بھی ہوں یہاں، مجھ سے بھی تو ملو۔ آپ سے تو بعد میں ملوں گی، چلیں آپی۔ تائی جان یہ دیکھے سبین آپی، ارے ماشاءاللہ سبین تو بہت بڑی اور پیاری ہو گئی ہے۔ اور سمیرہ کو وہ لڑکی پہلی نظر میں اپنے گلزار کے لیے پسند آ گئی تھی۔ بچوں جاؤ جا کر کھانا کھاؤ۔ جی تائی جان۔ حامد کھانا کھا کے ہاتھ دھونے کے لیے اٹھا تو اس کی نظر حور پہ پڑی اور پلٹنا بھول گئی۔ اس نظر نے اس کے دل کو بے قابو کر دیا تھا۔ اس نے بڑی مشکل سے اپنی نظر ہٹائی، دل کو ڈپٹا اور آگے بڑھ گیا۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ قسمت کیا کرنے والی ہے اس کے ساتھ۔ مہندی کا فنکشن ختم ہوا، سب گھر آ گئے اور اپنے اپنے کمروں میں آرام کرنے کے لیے بڑھ گئے۔ اگلے دن رخصتی کی رسم تھی۔ شانزے کو آنسوؤں اور دعاؤں کے سائے تلے رخصت کر دیا گیا۔ امی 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 امی، ارے کیا ہو گیا، کیوں گھر سر پہ اٹھا رہی ہو حور؟ وہ دادی جان، میں کالج جا رہی ہوں، سب کو بتا دیجیے گا۔ ارے لڑکی ناشتہ کر کے جانا، اور عیشا کہاں ہے؟ آسیہ بیگم نے کچن سے آتے ہوئے پوچھا۔ امی وہ نہیں جا رہی اور میں جا رہی ہوں۔ مصباح اور انبرین کی خبر بھی تو لینی ہے، آپی کی شادی پہ آئی نہیں وہ؟ اچھا ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔ کالج کی ٹی بلاک میں مصباح اور انبرین آگے آگے بھاگ رہی تھی اور حور ان کے پیچھے۔ ارد گرد میں کوئی ان پر دھیان نہیں دے رہا تھا، کیونکہ یہ ان کا روز کا معمول تھا۔ کمینیوں، میں چھوڑوں گی نہیں تمہیں۔ ارے حور معاف کر دے، گھر کام پڑ گیا تھا، نہیں میں تم لوگوں کا خون پی جانا آج۔ آخر کار حور نے ان دونوں کو پکڑ لیا تھا اور وہ تینوں ایک دوسرے کے بال نوچ رہی تھیں۔ پھر تینوں کی ایک دوسرے کی شکلیں دیکھ کر چیخیں نکل گئیں۔ پھر ہنستے ہنستے تینوں نے ایک دوسرے کو گلے لگا لیا۔ ان کی دوستی ایسی ہی تھی، شرارت سے بھری۔ سمیرہ نے گھر پر سبین کے لیے بات کی، سب بہت خوش ہوئے اور انہوں نے کل رشتہ لے جانے کا فیصلہ کیا۔ ادھر حامد کو حور کی ہنسی بھول نہیں رہی تھی، وہ جتنی کوشش کرتا بھولنے کی وہ اتنا زیادہ یاد آتی۔ اگلے دن، حور اٹھو تیار ہو جاؤ، ہم ماموں کے گھر جا رہے ہیں۔ ارے واہ امی، کون کون جا رہے ہیں؟ سب جا رہے ہیں گلزار کے علاوہ۔ وہ کیوں نہیں جا رہا؟ کیونکہ ہم گلزار کے لیے سبین کا رشتہ لے کر جا رہے ہیں۔ ارے واہ، سبین آپی ہمارے گھر آ جائیں گی، بہت مزہ آئے گا۔ کتنا اچھا لڑکا ہے گلزار، کتنا بولا تھا تمہیں مان جاؤ، مگر اتنی ڈھیٹ اولاد ہے میری۔ ارے امی وہ بھائی ہے میرے، یہ بات نہیں کیا کرے، مجھے بہت عجیب لگتا ہے۔ اف نکمی لڑکی، چلو جلدی نیچے آؤ۔ اچھا خاصا لڑکا تھا، اب اس نکمی کے لیے لڑکا کہاں سے ملے گا؟ اف یہ آسیہ بہن بھی نا بس مجھ سے جان چھڑانا چاہتی ہیں، مگر میں بھی آپ کی بیٹی ہوں بہن، اتنی جلدی تو جان نہیں چھوڑوں گی۔ سب لوگ شاداب خان کے گھر پہنچ چکے تھے۔ وہ لوگ جانتے تھے خان ہاؤس کے لوگوں کے آنے کی وجہ، اس لیے سب بہت مطمئن تھے۔ سب لوگ پہنچ چکے تھے۔ سبین سب کو چائے اور دیگر چیزیں پیش کر رہی تھی اور حور اسے عجیب نظروں سے دیکھ رہی تھی، جس سے بیچاری سبین کنفیوز ہو رہی تھی۔ ارے سبین آپی، سارے اچھے اچھے کھانے سیکھ کے آنا آپ، کیونکہ میں آپ کی نند بھی ہوں تو مجھے خوش رکھنا آپ کا فرض ہے۔ حور کی بات پر سبین تو آنکھیں جھکا گئی، مگر آسیہ بہن گھور گھور کے حور کو دیکھ رہی تھی۔ دیکھیں آسیہ بہن، آپ جتنا مرضی گھور لیں، اب میں نند بننے والی ہوں، آپ سے ڈروں گی نہیں۔ حور کی بات پر سب ہنس دیے تھے، سوائے آسیہ بیگم کے، جو حور کو گھور کے کہہ رہی تھی، نالائق اولاد، گھر چل پھر تجھے بتاتی ہوں۔ انہوں نے دل میں سوچا۔ حور جوس کا گلاس لے کر اوپر والے پورشن میں چلی گئی۔ شرافت خان نے بات کرنا شروع کی۔ شاداب بیٹا، ویسے تو تم جانتے ہو ہم یہاں کیوں آئے ہیں، تو ہم پھر بھی پوچھتے ہیں، ہم ہماری بیٹی سبین کا ہاتھ مانگنے آئے ہیں۔ ارے ابا جی، آپ کی ہی بیٹی ہے سبین، ہمیں کوئی اعتراض نہیں، چلو پھر ہم اپنی بیٹی کو انگوٹھی پہنا کر ہی جائیں گے۔ دادی جان کہتے ہوئے سبین کے پاس گئیں اور اس کے ہاتھ پر گلزار کے نام کی انگوٹھی سجا دی۔ ارے آفت، تم وہ بھی میرے کمرے کے باہر؟ حامد نے کمرے سے نکلتے ہوئے کہا۔ خیر ہے، کہیں میری یاد تو نہیں آ رہی تھی؟ او ہیلو، اپنی شکل دیکھی ہے؟ تم جیسوں کو حور یاد نہیں کرتی، پڑے ہٹو، جانے دو مجھے۔ کیوں جانے دوں؟ ڈر رہی ہو مجھ سے؟ ہاں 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 ہاں، چلو مانا شہزادے گلفام کہ آپ کی شکل بہت ڈراؤنی ہے، مگر حور آج تک کسی سے نہیں ڈری۔
आई समझ? मुंह नहीं लगे मेरे आप, इतनी दूर से मुंह नहीं लगता, हामिद ने हूर पे झुकते हुए कहा। पड़े हटो, नहीं तो अच्छा नहीं होगा। अच्छा क्या होगा चुड़ैल, तुम्हारी इतनी हिम्मत। ये कहते हुए हूर ने अपने हाथ में पकड़ा हुआ जूस का ग्लास हामिद की शर्ट पे गिरा दिया। हामिद एक झटके से सीधा हुआ था। ये क्या किया तुमने? हाँ तो किसने बोला था मुझसे उलझने को? तुम्हें छोड़ूंगा नहीं मैं, जाएं काम करें अपना। हामिद ने आगे बढ़ते हुए हूर के बाल पकड़ लिए थे। छोड़ो नहीं तो। नहीं छोड़ूंगा। हूर ने भी हाथ बढ़ाते हुए हामिद के बाल पकड़ लिए थे। उफ जंगली बिल्ली, छोड़ो मुझे। नहीं, आज तो खड़ूस कहीं कि मैं नहीं छोड़ूंगी आपको। लाउंज में बैठे सब लोग ऊपर से आने वाले शोर की वजह से चौंक गए। ये क्या हो रहा है? अरे अम्मी, ये तो हूर की आवाज़ है, ईशा बोली। और मम्मा, हामिद भाई की भी आवाज़ है। उफ, ये बच्चे सब जल्दी से ऊपर भागे। ऊपर पहुंचते ही सब ऊपर का मंजर देखकर हैरान हो गए। हामिद और हूर ने एक दूसरे के बाल पकड़े थे। लगता तो ऐसे था कि आज दोनों गंजे हो जाएंगे। ये क्या हो रहा है? दादाजी की आवाज़ पर दोनों ने एक दूसरे के बाल झटके से छोड़ दिए थे। दादाजी वो चुप रहो। अम्मी की आवाज़ पर हूर चुप कर गई थी। हामिद, ये क्या बदतमीज़ी है? भाई साहब हामिद को कुछ नहीं बोले, ये इस नालायक ने ही कुछ किया होगा। नहीं तो हामिद तो बहुत सुलझा हुआ है। हाँ अम्मी, आपको तो यही अच्छा लगता है। मुझे बता ही दें आज मैं आपकी सगी औलाद हूँ भी कि नहीं। हूर ज़ुबान बंद कर लो अपनी। हूर, जी बाबा जान, तुमने बहुत शर्मिंदा करवाया हमें आज। चलो सबको सॉरी बोलो। मगर बाबा, हूर क्या बोल रहा हूँ? सॉरी दादा जान, सबको सॉरी। हामिद हूर की सॉरी बोलने के स्टाइल पे बड़ी मुश्किल से हंसी कंट्रोल कर रहा था। हूर, हामिद को भी सॉरी बोलो और अपना हुलिया दुरुस्त करके नीचे आओ। जी अम्मी। सब लोग नीचे चले गए। अरे हूर, मुझे सॉरी तो बोलती जाओ। मैं देख लूँगी आपको हामिद खान, इस सॉरी का ऐसा बदला लूँगी कि हमेशा याद रखेंगे आप। हाय मैं तैयार हूँ, लो ना बदला। घर पहुंचते ही हूर की अम्मी के हाथों शामत आ गई थी। यार आसिया बहन, आपके इस कोजे भतीजे ने मुझे पागल बोला था तो मुझे गुस्सा आ गया। तुझे गुस्सा आ गया, तेरा गुस्सा मैं निकालती हूँ। आसिया बेगम ने जूता उतार के मारा जो हूर ने कैच कर लिया था। वाह हूर दी ग्रेट, हूर ने खुद को शाबाशी दी। मैं पूछती हूँ, हर जगह अपनी बंदरों वाली हरकतें करनी ज़रूरी हैं क्या? जी अम्मी, मुझे सुकून नहीं आता, खुजली होने लग जाती है अगर 10 मिनट सुकून से बैठ जाऊँ तो। हूर ने आँख दबाते हुए कहा। तुम्हें मैं देती हूँ सुकून। आसिया बेगम ने दूसरी जूती भी उतार के मारी। हूर ने यह भी कैच कर ली। आसिया बहन और प्रैक्टिस करें, ये कहते हुए हूर अम्मी का जूता लेके भाग गई। उफ ये लड़की। अगले दिन शाइस्ता बेगम काम में मसरूफ़ थी कि इनका फ़ोन बजने लगा। हेलो जी, मैं शाइस्ता बोल रही हूँ। आप कौन? जी मैं शाज़मा। ये कहते हुए वो लड़की ज़ोर ज़ोर से रोने लगी। अरे बेटा क्या हुआ? आंटी आप हामिद की अम्मी हैं ना? जी बेटा मैं हामिद की अम्मी हूँ। आंटी आपके बेटे ने मेरे साथ बहुत गलत किया। क्या किया बेटा इसने? आंटी वो, ये कहते वो फिर रोने लग गई थी। अरे बेटा प्लीज़ बताएं क्या हुआ? आंटी हामिद मुझे पसंद करता था। क्या? जी आंटी, मेरी मंगनी मेरे कज़न से हुई थी। हामिद ने वो भी ख़त्म करवा दी और मुझे यकीन दिलाया कि मुझसे शादी करेगा वो। और अब मैं इसे पसंद करने लगी हूँ तो वो मुझे बोल रहा है मुझसे शादी नहीं कर सकता, किसी और को पसंद करता है। आंटी मेरे घर वाले मुझे मार देंगे, हामिद ने शादी ना की तो। अरे बेटा आपको गलत फहमी हुई होगी, मेरा बेटा ऐसा नहीं कर सकता। वो लड़की फिर से रोने लग गई थी। अरे बेटा चुप तो करो आप। आंटी आपको तो अपना बेटा ठीक ही लगेगा ना, प्लीज़ आंटी मेरी हेल्प करें। अच्छा बेटा मैं हामिद से बात करती हूँ, आप चुप कर जाएं, मैं आपको कॉल बैक करती हूँ, अल्लाह हाफिज़। फ़ोन बंद होते ही शाइस्ता बेगम सोफ़े पे सर पकड़ के बैठ गई थी। अरे बेगम क्या हुआ? शादाब साहब के पूछते ही शाइस्ता बेगम ने सारी बात उनको बता दी। आप परेशान नहीं हो, हम हामिद से पूछते हैं। हामिद? हामिद? जी डैड। हामिद ये शाज़मा कौन है? शाज़मा मेरी यूनिवर्सिटी फ़ेलो है। क्या हुआ, आप क्यों पूछ रहे हैं? मतलब तुम जानते हो इसे? जी डैड। लेकिन हुआ क्या? तुमने इस बच्ची को धोखा दिया। मम्मा मैं क्यों धोखा दूंगा इसे, क्या बोल रही थी आपको? अरे मम्मा प्लीज़ मुझे सारी बात तो बताएं, मुझे परेशान नहीं कर रही। हामिद को सारी बात बताई तो इसका सर घूम गया। मम्मा वो झूठ बोल रही है, मैं ऐसा कुछ नहीं किया, वो बस मेरी दोस्त है, मैं खुद बात करता हूँ उससे। झूठ नहीं बोलो। तुम्हें शर्म नहीं आई? तुम्हारे घर में भी एक बहन है। बस बात नहीं बढ़ाएं बेगम। हामिद हमें इसके घर लेकर जाओ, हम तुम्हारी बात पक्की करके आएँ। अरे डैड प्लीज़ बिलीव मी। शट अप, हम अब और कुछ नहीं सुनेंगे। ये कहते हुए वो कमरे में चले गए और हामिद का खून खोल रहा था।
وہ اب سیدھا شازمہ کے پاس جانے کے لیے نکلا۔ ارے حور کیا کر رہی ہو؟ عیشا نے کمرے میں آتے ہوئے پوچھا۔ کچھ نہیں، گیم کھیل رہی تھی۔ اچھا وہ نا حامد بھائی کی کال آئی تھی۔ ہاں تو یار وہ سوری بول رہے تھے اور تمہارا نمبر مانگ رہے تھے۔ خبردار جو اس فضول انسان کو میرا نمبر دیا تو۔ ارے حور وہ شرمندہ ہے، بھاڑ میں گئی اس کی شرمندگی، چھوڑوں گی نہیں میں اس کو۔ حور اتنے پیارے ہیں حامد بھائی، کیا تمہیں اچھے نہیں لگتے؟ مجھے وہ زہر لگتا ہے بس۔ ویسے حور میں نے سنا ہے، کیا؟ یہی کہ جو سب سے زیادہ لڑتے ہیں ان کی آپس میں شادی ہو جاتی ہے۔ تو تم اور حامد بھائی، اف 21 توپوں کی لعنت تجھ پہ، دفع ہو جا۔ ارے اتنا ڈیشنگ بندہ ہے، تیرے ہی الفاظ ہیں۔ وہ مجھے لگا یہ چور ہے اس لیے بولا تھا۔ ہائے میری دعا ہے کہ تم حامد بھائی کی دلہن بن جاؤ۔ عیشا نہ کر، تجھے میری قسم ہے، دعا واپس لے۔ ہائے میں مر گئی۔ عیشا جلدی کر، میرا دل بند ہو رہا ہے، لے میں تیرا منہ توڑ دوں گی۔ اچھا اللہ جی، میں اپنی دعا واپس لیتی ہوں، آگے آپ کی ہی مرضی ہے نا مسز حامد۔ حور کو ہی بننا ہے نا؟ عیشا یہ کہتے ہوئے بھاگ گئی۔ ہائے ہائے ہائے، اب کیا ہوگا؟ وہ کھڑوس میرا شوہر؟ نہیں اللہ جی ایسا نہ کرنا، میں نفل پڑھوں گی، امی کی باتیں مانوں گی، پورے 2 دن نہیں 1 گھنٹہ مانوں گی، دادا جان اور دادی کو تنگ نہیں کروں گی۔ ہائے میری شادی اس سے نہ کروانا، یا اللہ مدد کریں پلیز۔ اوف مجھے تو سوچ کے الٹی آ رہی ہے، وہ میرا شوہر، اس کو تو میں اپنا سیف نہ بناؤں، ہسبینڈ تو دور کی بات ہے۔ ہائے ہو، ریلیکس سو جا، کچھ نہیں ہوگا، تو ٹھیک ہے، سو جا کھڑوس۔ حامد شازمہ کو ملا، لیکن یہ حرکت اس کی نہیں تھی۔ حامد بہت پریشان تھا، اس لڑکی کی وجہ سے زندگی میں پہلی مرتبہ اس کی ماما نے اسے ڈانٹا تھا۔ زندگی میں کبھی اس نے کسی لڑکی کو نہیں دیکھا تھا اور اس لڑکی نے 5 منٹ میں اس کا امیج خراب کر دیا تھا۔ میں چھوڑوں گا نہیں اس لڑکی کو۔ حامد گھر گیا اور کسی کو ملے بنا اپنے کمرے میں چلا گیا۔ وہ بہت شرمندہ تھا۔ ابھی وہ بیڈ پہ لیٹا تھا کہ اس کی میسج ٹیون بجی۔ میسج دیکھ کے حامد جھٹکے سے اٹھ گیا۔ جانو، آپ کو ہمارے بچوں کے نام تو یاد ہے نا جو ہم نے سوچے تھے؟ آج آپ کی امی سے بات ہوئی، اب جلدی ہماری شادی ہو جائے گی، میں اب نہیں رہ سکتی آپ کے بنا۔ مس یو میرے ہونے والے شوہر جی، فقط آپ کی شازمہ۔ حامد کو میسج پڑھ کے پسینہ آ گیا۔ اس نے فوراً اس نمبر پر کال کی تو نمبر بن جا رہا تھا۔ حامد سوچ کے پاگل ہو رہا تھا کہ آخر وہ کون ہے۔ حامد ابھی اپنی گاڑی سے نکلا تھا کہ اس کی کمر میں کوئی چیز اتنی زور سے آ کر لگی کہ اس کی دنیا ہل گئی اور وہ وہی زمین پر گر گیا۔ او بھائی ٹھیک تو ہے نا آپ؟ ارے سیدھا تو ہو، کمر ٹوٹ تو نہیں گئی؟ ہائے گڈو، لگتا ہے یہ بندہ مر گیا ہے، کمینے آہستہ گیند نہیں کروا سکتا تھا؟ ہور نے گڈو کو گھورتے ہوئے کہا۔ ارے ہور، تم آہستہ شاٹ نہیں لگا سکتی تھی؟ اچھا بکواس نہیں کرو، اس کو سیدھا کر، اس کی شکل تو دیکھیں۔ گڈو نے جیسے اس بندے کو سیدھا کیا، ہور کی ہنسی شروع ہو گئی۔ ارے ہور کیا ہوا، ہنس کیوں رہی ہو؟ ارے یار یہ تو وہ ہے سڑک کریلا۔ او تمہاری ہمت کیسے ہوئی مجھے سڑک کریلا کہنے کی؟ او اب کیسے ہوش آ گئی؟ ڈرامہ کر رہے تھے ہاں؟ تمہیں شرم نہیں آتی گلی میں کرکٹ کھیلتے ہوئے؟ حامد نے غصے سے پوچھا۔ تم میری امی لگے ہو جو مجھ سے سوال کر رہے ہو؟ نہیں تمہارا کزن لگا ہوں۔ کزن نہیں، مجھ پہ وزن ہو تم۔ موٹے ہور کون سا باز آنے والی تھی؟ او آرام سے رہو، یاد ہے نا اس دن کیسے سوری بلوایا تھا تم سے سب کے سامنے؟ اس سوری کا تو ایسا بدلہ لوں گی تمہاری نسلیں یاد رکھیں گی، یاد رکھنا۔ اچھا ہور، تمہیں کوئی لڑکیوں والی کام نہیں ہے کیا؟ اور آپ میں کوئی مردوں والا کام نہیں ہے کیا؟ جب دیکھو اپنا اتنا بڑا منہ اٹھا کر ہمارے گھر آ جاتے ہیں۔ او اتنا پیارا فیس ہے میرا، یونی میں لڑکیاں مرتی تھیں اس منہ پہ۔ او تو آپ بھی فارغ ٹائم نکال کے اپنا منہ دیکھ کر مر کیوں نہیں جاتے؟ آئے بڑے، ہٹو بڑے، کھیلنے دو ہمیں۔ چلو گھر، کوئی نہیں کھیلنا تم نے، گھر رہا کرو۔ حامد نے حور کو گھورتے ہوئے کہا۔ دیکھو حامد خان، اگر تمہیں اپنی زندگی پیاری ہے تو میرے کاموں میں اپنی یہ 1000 فٹ لمبی ٹانگ نہیں پھنسایا کرو، آئی سمجھ؟ چلو گھر، حامد نے بولتے ہوئے حور کا بازو پکڑا اور آگے بڑھنے لگا۔ دیکھو پچھلی دفعہ اس گھٹیا حرکت کی وجہ سے میں جوس پھینکا تھا، آج میں بیٹ مار کے سر کھول دوں گی تمہارا، چھوڑو مجھے۔